پوچھنا یہ کہ فجر کی سنت اور فرائض کے درمیان کوئی خاص وظیفہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی سنت گھر پڑھ کر مسجد آتے تھے اور دعا پڑھتے تھے دعائے نور، اللہم جعل فی بصری نورا وسمعی نورا ولحمی نورا وشحمی نورا وعینی نورا واذنی نورا وجسمی نورا وجعل ان یمینی نورا وشمالی نورا وامامی نورا وخلفی نورا وفوقی نورا، اللہم جعل لی نورا واعطنی نورا وجعل لی نورا نورا. 14 کے قریب الفاظ آتے ہیں، سبعن فی اللسان وسبعن فی التابوت. شان ورشاہ سے طبرانی کے معجم کے حوالے سے فیض میں لکھتے ہیں کہ یہ حضرت کی دعا سنت فجر گھر پڑھ کر مسجد آتے آتے ہیں. ہمارے زمانے میں لوگ سنت مسجد میں پڑھتے ہیں، جائز اور بہتر بھی ہے بوجو، تو وہ سنت سے فارغ ہو کر دعائے نور پڑھا کریں.